अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे स्पेन फैमिली वीजा वालों के लिए एक अहम काम जो लाजमी तौर पे उनको करना चाहिए, जो काफी ज्यादा देर से फैमिली वीजा से रिलेटेड परेशान है। तो उनके लिए अहम मालूमात है जो लाजमी तौर पे आपने गौर से सुननी है और इस पे अमल करना है। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स के लिए एक और अच्छी खबर इसको कवर करूंगा। इंग्रेसो मिनिमम के बारे में एक और अच्छी खबर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, यानी कि दो अच्छी खबरें हैं जो आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इमिग्रेंट्स के खिलाफ एहतजाज और मार्च ये कहाँ पे हो रहा है, कौन कौन सी बड़ी सिटीज हैं एक अहम कंट्रीज की, क्यों कर रहे हैं, इस पे बात करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। स्पेन इमिग्रेंट्स के लिए जो एक अच्छी खबर है इसका लिंक नंबर 1, इंग्रेसो मिनिमम से रिलेटेड जो अच्छी खबर है इसका लिंक नंबर 2, और इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो एहतजाज है इसका लिंक नंबर 3 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाजमी तौर पे दोस्तों वीडियो को लाइक भी किया करें अगर आपको इससे कुछ ना कुछ फायदा पहुंच रहा है। उससे मुझे अंदाजा हो जाता है कि आप ये कितना ज्यादा जो है वो लाइक कर रहे हैं मेरी वीडियोस, क्योंकि काफी ज्यादा मैं भी बिजी होने के साथ साथ इस चैनल को चला रहा हूं। अगर इसके मैं बेनिफिट देखूं तो ना होने के बराबर है। सिर्फ और सिर्फ आपको मालूमात देने के लिए कंटिन्यूसली इस चैनल के साथ जुड़ा हुआ हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन फैमिली वीजा वाले ये काम लाजमी तौर पे करें। और ये काम कौन सा है? बहुत सारी फैमिलीज, बहुत सारे दोस्त जो हैं वो परेशान है। असल में मसला क्या है कि टीसीएस की जो सर्विस है वो साल से बेहतरीन होने की बजाय बदतरीन होती जा रही है। वहां पे जैसे कि आपने देखा कि पहले जो था वो इतना ज्यादा रिश्वतखोरी या सीटे पे या अपार्टमेंट पे पैसे लेने का इतना ज्यादा नहीं था, लेकिन अब वो भी बहुत ज्यादा शिकायतें आई हैं। लेकिन जब लोगों से हम कहते हैं कि आप सामने आए और कुछ प्रूफ बनाएं और वो प्रूफ दें, हमें ना दें, सोशल मीडिया पे आप शेयर कर सकते हैं, हम उसको मजीद प्रमोट करने की कोशिश करेंगे और पहुंचाने की कोशिश करेंगे जहां पे कुछ एक्शन वो ले सकते हैं। लेकिन मसला क्या बनता है कि लोग सामने आना पसंद नहीं करते। वो कहते हैं हम अपना काम न करवाएं और दूसरों के लिए जो है वो कोई भी पीछे आसानी पैदा नहीं करना चाहता। कभी कभार अगर कोई हिम्मत करता है तो, लेकिन वो भी जब हम प्रोसेस शुरू करने की कोशिश करते हैं तो वो पीछे हट जाते हैं। तो इस तरह से ये मामला हल नहीं होते। एक तो ये चीज कि आपने अगर ये नहीं भी करना तो लेकिन एक काम लाजमी तौर पे करें। वो लोग जिनकी फाइलें जो हैं वो 8 महीने 1 साल हो चुका होता है, मैं यहाँ पे 1 साल रिकमेंड करूंगा, क्योंकि बहुत सारी फाइलें जो हैं वो 8 महीने 9 महीने 10 महीनों बाद उनको आंसर आया, पहला आंसर। तो इस वजह से टाइम जो है वो थोड़ा सा, क्योंकि वहां पे राशि शायद देना बनता है उनको, तो इस वजह से आपने 1 साल तक जो है वो वेट करना है अपनी फाइल का। अगर 1 साल तक आपको कोई भी आंसर नहीं आता तो फिर लाजमी तौर पे आपने उनको कॉल्स या ईमेल वगैरह करनी है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आएगा, बहुत सारे दोस्त ये कहेंगे कि हम फोन करते हैं वो फोन उठाते नहीं है। दूसरी तरफ वो कहेंगे कि अगर हम ईमेल करते हैं तो उस ईमेल का वो जवाब नहीं देते। तो यहाँ पे एक चीज आप कंफर्म रखें कि लाजमी तौर पे जो आपने ईमेल करनी है, एक तो स्पेनिश ज़बान में करें। जो आपका सरबरा है जिसने आपका वीजा, जिसकी बेस पे आप अप्लाई कर रहे हैं, वो स्पेन में मौजूद है, उसको कहें कि वो वहां से टच करे। उसका असर कुछ और होगा, वहां से मेल करे, वहां से वही फोन करे तो उसके असर जो है वो कुछ और हो सकते हैं। इस वजह से लाजमी तौर पे इस चीज को करें। वो लोग जो खामोश होके बैठ जाते हैं और सिर्फ वेट करते हैं, बाज बात इस तरह होता है कि उनकी फाइल जो है वो ओपन नहीं हो पाती। कुछ टीसीएस वालों की भी गलती हो सकती है। बेशुमार फाइलें ऐसी भी हैं जो कि टीसीएस की गफलत की वजह से भी जो है वो उसमें मसले बने हैं। कुछ डिजिटल जो है वो मसले सामने आए हैं, कुछ जो है वो फिजिकल जो फाइलें होती हैं उनको जो है वो गुम किया गया है। तो इस तरह के मामला जो है वो मुख्तलिफ इनके टीसीएस के ऑफिस में भी पेश आया है। इस वजह से अपनी 1 साल के बाद अपनी फाइल को लाजमी तौर पर परस्यू करें, उसका पीछा करें, उसके बारे में मालूमात लेंगे क्या हुआ, इतना टाइम क्यों लग रहा है। अगर कोई आपको चीज रिक्वायर्ड है तो वो हमसे डिमांड करें, अदरवाइज जो है आप बिल्कुल भी जो है वो आराम से ना बैठें। यहाँ पे एक और चीज मेंशन करना चाहूंगा, अपना फोन नंबर उस बंदे का दें
جو بہت زیادہ ذمہ دار ہو، اور اس بندے کا دیں جو کہ اپنے فون کو اوپن رکھتا ہو 24 آور۔ کسی وقت بھی آپ کو ٹی سی ایس یا ایمبیسی سے ڈائریکٹ کال آ سکتی ہے۔ بہت سارے مسائل ایسے بھی بنے ہیں کہ لوگ وہ کال کرتے ہیں، آپ اٹینڈ نہیں کر پاتے، وہ دوبارہ جو ہے وہ 1-2 دن بعد، ہفتے بعد دوبارہ کال کرتے ہیں، دوبارہ اٹینڈ نہیں کر پاتے، پھر وہ دوبارہ کال نہیں کرتے۔ اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کی فائل پیچھے چلی جاتی ہے، یعنی کہ آپ کی فائل کو پھر ہو سکتا ہے کہ ڈبل ٹائم لگ جائے، وہ پیچھے آپ کی فائل کو کر دیتے ہیں اور اگلی فائل پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے ان چیزوں کا لازمی طور پہ خیال رکھیں۔ پھر آپ نے ایٹ دی اینڈ یہی کہنا ہے کہ ایمبیسی دیر لگا رہی ہے، لیکن جب تحقیقات ہوتی ہیں اور باتیں سامنے آتی ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کال کی تھی، آپ نے کال ہی اٹینڈ نہیں کی۔ تو اس وجہ سے یہ بھی ذمہ داری، بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ جس بندے کا فون ہو وہ جو ہے وہ لازمی طور پہ ہر وقت جو ہے وہ تیار رہے کہ کسی وقت بھی کال آ سکتی ہے، فون کو سائلنٹ پہ نہ لگائے، اور خاص طور پہ جو ورکنگ آ رہا ہے ان میں لازمی طور پہ فون کو اوپن رکھے، اور وہ کافی زیادہ رہے، احتیاط میں رہے کہ یہاں پہ کسی وقت بھی اس کو کال ریسیو ہو سکتی ہے، کوئی سرٹیفکیٹ نیا مانگ سکتے ہیں، کوئی نئی آپ کی شناخت مانگ سکتے ہیں، کوئی ایکسپائر ہو چکی ہے چیز اس کو رینیو کروانے کے لیے کہہ سکتے ہیں، ٹی سی ایس کی طرف سے کال آ سکتی ہے کہ آپ کو ایک لیٹر ریسیو ہوا ہے، اس لیٹر کے 10 دن کے اندر اندر آپ نے فلاں سرٹیفکیٹ یا فلاں ڈاکومنٹ جمع کروانا ہے۔ اگر وہ آپ مس کر دیتے ہیں تو آپ کی فائل کنفرم طور پہ بہت زیادہ لیٹ ہو جائے گی۔ تو ان چیزوں کو لازمی طور پہ ذہن میں رکھیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین امیگرینٹس کے لیے ایک اور اچھی خبر۔ وہ خبر کون سی ہے؟ اس کا لنک ویسے میں نیچے دے رہا ہوں، لنک نمبر 1۔ خبر یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اس طرح خیریہ میں کافی مسئلے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ وہاں پہ جو ورکر ہے ایک تو بہت کم ہے، دوسرا انہوں نے ہڑتال کی بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ وہاں پہ وولگا بھی عنقریب جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، اور وہاں پہ کام جو ہے اس سے بھی زیادہ سست روی کا شکار ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ حکومت نے ایک اور اچھی چیز جو ہے وہ امیگرینٹس کے لیے انٹروڈیوس کروائی ہے۔ آپ کو پتا ہے میں کارپیتا سودادانہ کے بارے میں کافی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، باتیں کرتا ہوں، بتاتا ہوں کہ کارپیتا سودادانہ لازمی طور پہ اپنے موبائل میں، اپنے سسٹم میں ڈاؤن لوڈ رکھیں، کیونکہ وہ انٹر لنک کرتا ہے آپ کے تمام آفسز کے ساتھ۔ وہ جو کارپیتا سودادانہ ہے اس کے ذریعے اب آپ اپنی فائلوں کو بھی جمع کروا سکیں گے، اپلوڈ کر سکیں گے، مختلف اداروں کے ساتھ اٹیچمنٹ حکومت کرنے والی ہے۔ کارپیتا سودادانہ کو ایک جدید جو ہے وہ آفس کی شکل دینے والی ہے، اور لوگ جو ہیں وہ ڈائریکٹ اپنے تمام کاموں کو کارپیتا سودادانہ کے ذریعے کر سکیں گے۔ یہ ایک بڑی اچھی اپڈیٹ ہے۔ اصل میں ان کا ٹارگٹ کارپیتا سودادانہ بنانے کا اور ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ بنانے کا یہی تھا کہ آہستہ آہستہ جو امیگرینٹس ہیں یا یہاں کے لوکل لوگ ہیں ان کو یوز ٹو کیا جائے کہ وہ خود اپنے کام جو ہیں وہ خود ہی کر سکیں، سوائے اس کے کہ وہ مختلف دفاتر میں جائیں۔ تو اس طرح سے یہ ایک بڑی فیسلٹی ہوگی جو کہ امیگرینٹس کو ملے گی۔ نیچے لنک میں مزید معلومات آپ لے سکتے ہیں۔ انگریسو منیما ویتال کے بارے میں بھی ایک اچھی خبر ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں۔ انگریسو منیما ویتال جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں، جب فاورابل ہوتی ہے تو 2 سال کے لیے آپ کی وہ جو فائل ہے وہ فاورابل ہوتی ہے، یعنی کہ انگریسو منیما ویتال 2 سال کے لیے آپ کی لگ جاتی ہے۔ 2 سال کے بعد آپ نے دوبارہ سے رینیو کروانی ہوتی ہے۔ حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ 5 سال کی انگریسو منیما ویتال پہ کام کر رہے ہیں، یعنی کہ پہلی مرتبہ جب آپ کی یا دوسری مرتبہ رینیو کروائیں گے، جب بھی آپ کو انگریسو منیما ویتال اپروو ہوگی وہ 5 سال کے لیے اپروو ہوگی۔ لیکن یہاں پہ آپ نے یاد رکھنا ہے وہ چیک اینڈ بیلنس آپ کا رکھیں گے، آپ نے کب کام شروع کیا، کب چھوڑا، اب آپ کی تنخواہ کتنی ہے، اب آپ کی انکم کتنی ہے، کتنے بندے پہلے کام کرتے تھے، اب کتنے بندے کام کرتے ہیں، رینتا آپ کا کتنا ڈکلیئر ہوا، یہ ساری چیزیں انہوں نے دیکھنی ہے۔ اس کے بعد وہ آگے آپ کی چلتی جائے گی، کیونکہ اگر آپ کی اس میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ گڑبڑ ہوئی اور آپ نے انفارم نہ کیا انس کو، انسٹیٹیوٹ نیشنل سیکورٹی سوشل کو، تو آپ کی وہیں پہ انگریسو منیما ویتال بند کر دیں گے، اور واپس بھی ہو جو آپ کو پے کیا ہو سکتا ہے وہ بھی آپ سے ڈیمانڈ کریں۔ اس کی مزید معلومات نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ امیگرینٹس کے خلاف احتجاج اور مارچ ہے ایک ایسا ملک جس کی وجہ سے انگلینڈ نے بریکسٹ کیا، جس کی وجہ سے تو سب سے زیادہ یورپین جو ہیں وہ انگلینڈ میں آباد ہیں،
اور وہ ملک ایسا ہے جس نے تمام خطے میں جو ہے وہ اپنے نیشنل لوگوں کو بھیجا، کیونکہ اچھی خاصی اس کی آبادی ہے، دوسرے ممالک میں انہوں نے جا کے کام کیا، وہاں کی لیبر مارکیٹ کو ڈسٹرب کیا، وہاں پہ جو پہلے ویجز چلتے تھے ان سے کم ویجز پہ کام کرنے کی آفر کی، جس کی وجہ سے ان ممالک میں بھی مسئلے مسائل بڑھے اور ان ممالک نے بھی یورپی یونین سے علیحدہ ہونے کی اناؤنسمنٹ کی، جس میں بڑا ملک جو ہے وہ یو کے ہے۔ اصل میں پولینڈ جو ہے اس کا خود بہت بڑی پاپولیشن جو ہے وہ امیگرینٹس کی ہے، جو یو کے بھرا پڑا ہے، باقی جو اگر نارتھن امریکن کنٹریز کینیڈا امریکہ کی طرف آپ جائیں وہاں پہ بہت زیادہ پالش لوگ ہیں، تو دوسرے یورپی ممالک جس میں جرمنی ہے، باقی ممالک میں بہت زیادہ پالش لوگ ہیں، لیکن وہ خود جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں امیگرینٹس بالکل نہ آئیں۔ آلریڈی انہوں نے ازیل اور اسائلم بند کر دیا ہے، بارڈرز کو کلوز کر دیا ہے، شنجن سٹیٹ ہونے کے باوجود بارڈرز پہ کنٹرول اس طرح ہے جیسے وہ یورپی یونین کا بھی ممبر ملک نہیں ہے۔ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ پولینڈ میں ہو رہے ہیں، اس وجہ سے آنے والے وقت میں اسائلم ہو، ازیل ہو یا ڈاکومنٹ کے سلسلے میں آپ وہاں پہ جانا چاہتے ہوں تو پولینڈ جو ہے وہ ایک یورپی یونین میں اور شنجن میں رہتے ہوئے ایسا ملک بن چکا ہے کہ یہاں پہ امیگرینٹس کو بالکل بھی برداشت نہیں کیا جاتا۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ کو نیچے لنک نمبر 3 میں مل جائے گی۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔